دین زندہ تو سمجھو حسین زندہ ہے اور شہید کر کے یزید یزید لین خوش تھا بہت شہید کر کے یزید لین خوش تھا بہت قرآن کہتا ہے لیکن ہاتھ اٹھا کے حسین زندہ ہے قرآن کہتا ہے لیکن حسین زندہ ہے اور رسول پاک کی زلفوں سے کھیلنے والا جناب سیدا کا نور عین زندہ ہے قسم خدا کی نبی کا حسین